अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मॉर्निंग बेल के साथ मैं हूं आपका होस्ट फहद हुसैन। नाजरीन, एलएसएम के जो नंबर्स आए हैं, ख़ास तौर पे कल जो ट्वीट किया गया फेडरल मिनिस्टर असद उमर की जानिब से कि जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के जो नंबर्स हैं वो बहुत ज़्यादा ही ज़बरदस्त हैं, खुश आइंदा हैं। नवंबर के जो नंबर्स कल उन्होंने ट्वीट के ज़रिए डिस्क्लोज़ किए, उसमें जो ग्रोथ है एलएसएम में वो है तकरीबन 14.5% की ग्रोथ है ईयरली बेसिस पे। नवंबर के मंथ के ये नंबर्स हैं। ओवरऑल अगर हम देखें जुलाई से नवंबर तक के जो फिगर है एलएसएम की ग्रोथ का, वो बनता है तकरीबन 7.4%। मींस के जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं मुल्क में वो इस वक्त ज़बरदस्त तरीके से जारी हैं। कोविड-19 की सूरत हाल जिस तरीके से पूरी दुनिया में है, इसका मतलब है पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने उसको आवाम के साथ मिल के ज़बरदस्त तरीके से मैनेज किया, जिसकी वजह से हम देख सकते हैं कि जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पूरी दुनिया में हमने देखा कि किस तरीके से जो है उन पर नेगेटिव इम्पैक्ट आया। काफ़ी हद तक जो इकॉनमी है वहाँ पर स्लो डाउन होते हुए नज़र आई, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो है वो काफ़ी हद तक फ्रीज़ होते हुए नज़र आई। लेकिन पाकिस्तान में काफ़ी हद तक जो है मुख्तलिफ सूरत हाल नज़र आई। इसका क्रेडिट जाता है बिल्कुल डेफिनेटली जो गवर्नमेंट की जो स्ट्रेटजी थी उसके साथ जिस तरीके से इम्प्लीमेंट किया गया, आवाम ने जिस तरीके से इसमें कोऑपरेट किया, तो उसका इम्पैक्ट अब नज़र आ रहा है कि जिस तरीके से जो जो ग्रोथ एक्टिविटीज़ हैं, जो एलएसएम के नंबर्स भी जो रिफ्लेक्ट करते हैं कि पाकिस्तान में ओवरऑल जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का जो स्विंग है वो अपने ज़बरदस्त तरीके से जारी है। यही वजह है कि जो नवंबर के जो नंबर्स हैं उसमें डबल डिजिट की ग्रोथ है एलएसएम के फिगर्स में, तकरीबन 14.5% की ईयरली बेसिस पे ग्रोथ है नवंबर में। और अगर हम सिर्फ जुलाई से नवंबर तक की भी देखें तो परफॉर्मेंस बहुत बेहतर है, तकरीबन 7.4% की ग्रोथ अब तक जो है वो आ रही है। इसको हम देखें कि जो इंडस्ट्रीज़ की परफॉर्मेंस है, हमने कल ही इस हवाले से बात की थी कि जो व्हीकल्स की जो सेल्स है उसमें भी जो लास्ट जो नंबर्स हैं दिसंबर के, उसमें ज़बरदस्त सेल्स रिकॉर्ड की गई हैं, डबल डिजिट ग्रोथ रिकॉर्ड की गई है। दिसंबर में ईयरली बेसिस पे अराउंड 15% की ग्रोथ रिकॉर्ड की गई व्हीकल्स की सेल्स में। इसके अलावा जो ट्रैक्टर्स की जो सेल्स है, उसके अलावा जो ट्रक्स की जो सेल्स है उनमें भी अब बेहतर जो है हमें ग्रोथ नज़र आ रही है। बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि जो ओवरऑल जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है, जो कंज्यूमर स्पेंडिंग भी इवन है वो भी हमें अब बढ़ते हुए मुल्क में नज़र आ रही है। सीमेंट के हवाले से अगर हम बात करें तो सीमेंट की कंजम्पशन में भी इजाफा होते हुए नज़र आ रहा है, क्योंकि रिसेंटली जो नंबर्स आए थे उसमें भी हमने देखा कि ज़बरदस्त ग्रोथ ना सिर्फ लोकल डिस्पैचेस में बल्कि एक्सपोर्ट के हवाले से भी जो फिगर्स आए हैं वो भी काफ़ी हद तक बेहतर रहे हैं। ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ ज़बरदस्त तरीके से जारी हैं। ख़ास तौर पे इसमें अगर हम बात करें डेफिनेटली क्रेडिट जाता है सिटिंग गवर्नमेंट को, ख़ास तौर पे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जिस तरीके से इन्वॉल्व हुए ख़ुद डायरेक्टली, और जिस तरीके से डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ के लिए डिफरेंट सेक्टर्स के लिए जो है इंसेंटिव्स लेके उसका जो है इम्पैक्ट हमें हमें अब नज़र आ रहा है। इसके अलावा स्टेट बैंक ने जो एक सपोर्ट प्रोवाइड की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए, जिस तरीके से तेज़ी के साथ उन्होंने पॉलिसी रेट के अंदर जो है वो रिडक्शन की 13.25 से कम करके 7% तक लेके, डेफिनेटली उसकी वजह से भी जो है स्पेंडिंग जो है वो बढ़ी है, लिक्विडिटी मार्केट में बेहतर रही है। जो पॉकेट्स हैं आम आवाम के उनमें भी जो है वो स्पेस जो है वो जो एक ब्रीदर है वो एक जनरेट हुआ है। लेकिन स्टिल एक ही इशू है इस वक्त जो गवर्नमेंट के लिए जो मसला बना हुआ है वो है महंगाई। अगर महंगाई जो है वो कंट्रोल हो जाती है, वो कम हो जाती है, तो डेफिनेटली उसका भी जो है पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें आएगा, क्योंकि डेफिनेटली जो जो ओवरऑल जो इनकम लेवल्स होंगे इन्फ्लेशन कम होने की वजह से उनमें जो है फर्दर जो है ब्रीदर मिलेगा पब्लिक को, और उनकी जो स्पेंडिंग है वो और ज़्यादा बेहतर तरीके से हो सकेगी, और उसका इम्पैक्ट जो है हमें डेफिनेटली इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में भी नज़र आएगा। अगली खबर जो है वो है, आज ईसीसी जो है डिस्कस करेगा, अप्रूवल हो सकता है कि आज हो जाए, जो टेक्सटाइल पॉलिसी है 2020 से 2025 तक 5 साला टेक्सटाइल पॉलिसी जो है आज पॉसिबल है कि उसका जो है ईसीसी अप्रूवल दे दे। इसमें ज़बरदस्त किस्म के जो है इंसेंटिव्स दिए जाएंगे टेक्सटाइल को, ख़ास तौर पे तकरीबन 900 अरब से ज़ायद के बेनिफिट होंगे, 900 अरब रुपए से ज़ायद के बेनिफिट्स नेक्स्ट 5 ईयर्स तक जो है वो दिए जाएंगे टेक्सटाइल इंडस्ट्री को। ख़ास तौर पे अगर हम बात करें
پاور ٹیرف کے حوالے سے، الیکٹریسٹی ٹیرف کے حوالے سے، تو ان میں بھی بہت زیادہ اس میں جو ہے گورنمنٹ سبسڈی دے گی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو، تقریباً 7.5 سینٹ کلو واٹ کے حساب سے جو ہے، پر کلو واٹ آر کے حساب سے جو ہے ان کو الیکٹریسٹی جو ہے مہیا کی جائے گی۔ تقریباً اس میں اگر سبسڈی کی اگر ہم بات کریں، تقریباً 243 بلین روپیز کی جو ہے سبسڈی آئندہ 5 سالوں میں گورنمنٹ دے گی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں آر ایل این جی کی، تو آر ایل این جی بھی جو ہے کم نرخوں پہ دی جائے گی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو، تقریباً $6.5 پر MMBTU کے حساب سے جو ہے آر ایل این جی پرووائڈ کی جائے گی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو۔ اس میں تقریباً 111 ارب روپے کی جو ہے سبسڈی دی جائے گی آئندہ آنے والے 5 سالوں میں۔ تو اوورآل کوسٹنگ کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو کافی جو ہے اسپیس ملے گا کمپیٹ کرنے کے لیے، کیونکہ کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے ڈیفینیٹلی کم ہوگی، تو وہ پرائسنگ کے اوپر جو ہے ڈیفینیٹلی کمپیٹ کرنے والے بن جائیں گے، اچھے طریقے سے کمپیٹ کر سکیں گے۔ دوسرے جو کمپیٹیٹرز ہیں، خاص طور پہ اگر ہم بات کریں بنگلہ دیش، انڈیا، چائنا اور دیگر ممالک جن کے ساتھ ہماری جو لوکل جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ کمپیٹ کرتی ہے، تو ان کے لیے بھی ایک اچھا بریدر ہوگا اس کاسٹ کٹنگ کی وجہ سے۔ یہ جو ایک زبردست جو پیکج دیا ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو کاسٹ ہے پروڈکشن کی وہ کافی حد تک کم ہوگی، تو ایک گورنمنٹ کی طرف سے ایک اچھا اسٹیپ ایک بظاہر نظر آتا ہے گورنمنٹ کا ویژن، کے گورنمنٹ کا جو فوکس ہے وہ اس وقت بظاہر اس پہ ہے کہ جو ملک کی جو ایکسپورٹ ہے ان کو اپنے پوٹینشیل کے حساب سے بڑھایا جا سکے۔ ڈیفینیٹلی بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے ہمارے ٹیکسٹائل کی جو پروڈکٹس ہیں ان کی۔ ایشو یہی تھا کہ جو کمپنیز تھی ان کا یہ تھا کہ جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس ہے، جو پروڈکشن کی جو کاسٹ ہے، خاص طور پہ پاور ٹیرف کے حوالے سے، پھر ڈیویلیشن کے حوالے سے کہا تھا کہ جو روپی ہے، کیونکہ اس وقت اگر ہم بات کریں تو اس وقت زیادہ اتنی ڈیویلیشن نہیں ہوئی تھی، تب ان کا کہنا ہوتا تھا کہ جو کمپیٹ کرنا ہے وہ دوسرے انڈسٹریز کے ساتھ، کمپیٹیٹر جو ہے ہمارے ان کے ساتھ کمپیٹ کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، خاص طور پہ پرائسنگ کے حوالے سے، کاسٹنگ کے حوالے سے۔ اب ڈیویلیشن، میسو ڈیویلیشن آلریڈی ہو چکی ہے، وہاں سے بینیفٹ ملا ہے۔ اس کے علاوہ جو گورنمنٹ اب 5 سالہ جو ٹیکسٹائل پالیسی جو ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے کہ آج جس کا اپروول دیا جائے گا ECC میں، اس میں زبردست بینیفٹ دیے جائیں گے ٹیکسٹائل انڈسٹری کو۔ ہم نے جس طرح بات کی کہ پاور ٹیرف جس طریقے سے کم ہوں گے، RLNG جس طریقے سے کم نرخوں پہ دی جائے گی، تو 5 سال میں تقریباً 900 ارب روپے سے زائد کی سبسڈی جو دی جائے گی، اس سے ڈیفینیٹلی بہت زیادہ فائدہ پہنچے گا ٹیکسٹائل جو کمپنیز ہیں، اور ڈیفینیٹلی ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ آئندہ آنے والے سالوں میں ہماری جو ٹیکسٹائل کی جو ایکسپورٹس ہیں ان میں جو ہے خاطر خواہ اضافہ ہوتے ہوئے ہمیں نظر آئے گا۔ چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ شوگر کے حوالے سے ریسنٹلی ہم نے بات کی تھی کہ شوگر کے پرائسز جو ہے وہ دوبارہ بڑھنا اسٹارٹ ہو چکی ہیں۔ کئی شہروں سے اس طرح کی رپورٹس آئی ہیں کہ تقریباً 95 یا ایون کئی جگہوں پہ 100 روپے پر کلو گرام کے حساب سے بھی جو ہے چینی کی جو ہے فروخت جاری ہے۔ اس حوالے سے اب بظاہر لگتا ہے کہ گورنمنٹ نے اس ایشو کو دوبارہ ایڈریس کرنے کے لیے جو ہے کمرشل امپورٹ جو ہے وہ الاؤ کی ہے۔ آج اس کے حوالے سے بھی ECC فیصلہ کرے گی۔ بظاہر لگتا ہے کہ اس کا بھی جو ہے اپروول دیا جائے گا، تاکہ جو تقریباً 3 لاکھ ٹن جو ہے کہا جا رہا ہے کہ چینی جو ہے وہ امپورٹ کی جائے گی۔ اس حوالے سے ڈیوٹی جو ہے ایگزمپٹ کی جائے گی، کمرشل امپورٹ کے حوالے سے چینی کے لیے جو ڈیوٹی ہے اس کو ایگزمپٹ کیا جائے گا، تاکہ 3 لاکھ ٹن جو ہے وہ چینی امپورٹ کی جا سکے۔ ڈیفینیٹلی یہ اسی لیے کیا جا رہا ہے کہ تاکہ جو پرائسز دوبارہ سے ایسکلیٹ ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہی ہیں چینی کی، ان میں جو ہے کمی لائی جا سکے اور پبلک کو جو ہے اس حوالے سے فائدہ دیا جا سکے۔ تو آج بیسیکلی ECC کا جو اجلاس ہے اس میں ان حوالے سے ڈیسیجن لیا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کیا ڈیسیجن آتا ہے، خاص طور پہ ٹیکسٹائل پالیسی کو لے کے۔ اس کے علاوہ شوگر کی جو کمرشل امپورٹ ہے اس میں ڈیوٹی ایگزمپشن کے حوالے سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ بظاہر نظر آتا ہے کہ جو فیصلہ ہوگا وہ اسی حوالے سے ہوگا کہ جو امپورٹ ہے، کمرشل امپورٹ ڈیوٹی فری، اس کو جو ہے اپروو کیا جائے گا، تاکہ اس وقت جو گیپ ہے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی میں اس کو جو ہے کم کیا جا سکے، تاکہ جو پرائسز بڑھی ہوئی ہیں ان کو جو ہے کم کیا جا سکے۔ اور ٹیکسٹائل کے حوالے سے جس طرح سے بات کی تو ڈیفینیٹلی اپروول جو ہے وہ بظاہر نظر آ رہا ہے ECC کے آج کے اجلاس میں، کیونکہ گورنمنٹ کا فوکس اس وقت یہی ہے کہ ملک کی جو ایکسپورٹس ہیں ان کو جو ہے بہت زیادہ تیزی سے بڑھایا جا سکے۔ اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر گلوبل فوڈ انفلیشن کے حوالے سے گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ جو گلوبل فوڈ انفلیشن ہے وہ بظاہر
اوپر کی سطح پہ ہائی لیولز پہ رہ سکتی ہے، یہ کہنا ہے گورنر اسٹیٹ بینک کا۔ ڈومیسٹیکلی اگر ہم بات کریں تو اس وقت لوکل ہمارے یہاں بھی ڈیفینیٹلی پرائسز جو ہیں فوڈ آئٹمس کی وہ بہت زیادہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ جس طریقے سے ابھی ہم نے بات کی کہ جو چینی کی جو قیمتیں ہیں وہ دوبارہ سے بڑھتے ہوئے ہمیں نظر آ رہی ہیں، اس کے علاوہ اور ڈفرینٹ جو فوڈ آئٹمز ہیں ان میں قیمتیں کم زیادہ ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہی ہے، والیٹیلیٹی زیادہ ہے۔ اسی حوالے سے گلوبل کانٹیکسٹ میں اسٹیٹ بینک گورنر جو ہے ان کا کہنا ہے کہ جو گلوبل فوڈ انفلیشن ہے وہ ہائی لیولز پہ رہ سکتا ہے۔ ان کے جو ریزنز انہوں نے دیے ان میں دو ریزن جو دیے گئے، ان میں پہلا ریزن ہولڈنگ کے حوالے سے ہے، ذخیرہ اندوزی کے حوالے سے ہے کہ ذخیرہ اندوزی کی وجہ سے جو فوڈ کی جو پرائسز ہیں گلوبلی وہ ہائر سائڈ پہ رہ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو پروڈکشن ہے اس میں جو ہے تسلسل نہیں رہا، اس میں جو ہے کمی متوقع ہو سکتی ہے، خاص طور پہ یہ جو کووڈ پینڈیمک کی جو صورتحال ہے اس وقت پوری دنیا میں، اس کی وجہ سے ان کا کہنا تھا کہ جو پروڈکشن ہے فوڈ آئٹمس کی وہ بھی جو ہے متاثر ہو سکتی ہے۔ یہ دو ایلیمنٹس ہیں جن کی وجہ سے جو گلوبل فوڈ انفلیشن ہے وہ اپنے ہائر لیول پہ رہ سکتا ہے، ایسا کہنا تھا گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا۔ اوورآل گلوبلی بھی اگر ہم دیکھیں اور اگر ہم پاکستان میں ہی ایون دیکھیں تو جو فوڈ کی جو پرائسز ہے وہ بہت زیادہ بڑھی ہوئی ہیں۔ اس وقت ایک جو چیلنج ہو سکتا ہے گورنمنٹ کے لیے، مین چیلنج ہی اس وقت یہی ہے کہ جو انفلیشن ہے خاص طور پہ فوڈ آئٹمز میں ان میں جو ہے کمی لائی جا سکے، ان کی پرائسز جو ہے ان کو نہ صرف کنٹرول میں لایا جا سکے بلکہ ان میں اگر کمی کی جا سکے تو وہ بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا عام عوام کے لیے، کیونکہ اس وقت اور دوسرے اگر اکنامک اشاریے ہم دیکھتے ہیں تو اس میں ڈیفینیٹلی بظاہر نظر آتا ہے کہ کافی حد تک چیزیں جو ہے وہ بہتر ہے، گورنمنٹ کی پرفارمنس جو ہے وہ ہمیں بہتر نظر آ رہی ہے۔ جس طریقے سے ریمیٹنسز میں جو ہے ہم تقریباً لاسٹ 6 منتھ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ $2 بلین سے جو ہے زائد کا اماؤنٹ آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم کرنٹ اکاؤنٹ کی بات کریں تو کنسسٹنٹلی ڈیورنگ لاسٹ 5 منتھس جو ہے ہم سرپلس ریکارڈ کر رہے ہیں، تو بظاہر کافی حد تک جو اکنامک اشاریے ہیں وہ مثبت ہیں، وہ بہتر ہے۔ لیکن ایک جو اس وقت اگر ہم بات کریں مہنگائی، وہ چیلنج ہے جو گورنمنٹ کا جو ہے پیچھا نہیں چھوڑ رہا۔ گورنمنٹ کو اس پہ بہت زیادہ جو ہے توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ جو بڑھتی ہوئی قیمتیں ہیں نہ صرف ان کو قابو میں لایا جا سکے بلکہ ان میں کمی بھی لائی جا سکے، تاکہ عوام جو آلریڈی اس مہنگائی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے اس کو جو ہے مہنگائی سے چھٹکارا مل سکے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کس طریقے سے مزید ایفرٹس لاتی ہے تاکہ جو لوکل جو فوڈ آئٹمس کی جو پرائسز ہیں ان میں جو ہے کمی لائی جا سکے۔ بجٹ ڈیفیسٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو بجٹ ڈیفیسٹ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، تقریباً 992 بلین روپیز جو ہے اس وقت بجٹ ڈیفیسٹ ہے۔ لاسٹ 5 منتھس کا یہ نمبرز ہیں، تو بظاہر نظر آ رہا ہے کہ جو گورنمنٹ کے جو ایکسپینڈیچرز ہیں وہ بہت تیزی سے اسکلیٹ کر رہے ہیں۔ اگر ہم اس کو کمپیئر کریں جو ریونیو ہے، ریونیو جو ٹیکس کلیکشن ہے بظاہر ان میں امپرومنٹ تو نظر آ رہی ہے، لیکن جس حساب سے جو ایک امپرومنٹ ہونی چاہیے، کیونکہ ہم نے بات کی تھی ریسنٹلی کہ جس طریقے سے گورنمنٹ آفیشلز نے ایون کہا کہ جو پاکستان میں جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہے وہ پیتھیٹک ہے۔ یہ اسٹیٹمنٹ تھی گورنمنٹ کے ہائی لیول آفیشیل کی کہ جو پاکستان کا جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہے وہ انتہائی پیتھیٹک ہے۔ واقعی میں اگر ہم نمبرز کو کمپیئر کریں دوسرے ممالک سے تو ہم بہت زیادہ نیچے کی سطح پہ ہیں۔ اگر ہم ریشو کو کمپیئر کریں ٹیکس ٹو جی ڈی پی کے حوالے سے تو بہت زیادہ نیچے سطح پہ ہیں۔ اس پہ ڈیفینیٹلی بہت زیادہ گنجائش ہے امپرومنٹ کی۔ اگر اس میں امپرومنٹ ہوگی تبھی جو گورنمنٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے، اس وقت جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے وہ کافی حد تک جو ہے کنٹرول ہو سکے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کس طریقے سے ایف بی آر کے ساتھ مل کے جو ریونیو کلیکشن کی جو ڈرائیو ہے اس کو کس طریقے سے امپروو کرتی ہے، کون سے ایسے سیکٹرز ہیں یا کون سی ایسی کمپنیز ہیں یا جو کون سے ایسے انڈیویجولز ہیں جو ٹیکس میں جو ہے وہ پے نہیں کر رہے، جو ایکچوئل ٹیکس بنتا ہے اس حوالے سے پے نہیں کر رہے، جو ایف بی آر کو ڈاج کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اوورآل کس طریقے سے ایف بی آر اور گورنمنٹ مل کے جو ہے اس ٹیکس کلیکشن جو ہے اس کو اور زیادہ بہتر طریقے سے امپروو کر پاتے ہیں، کیونکہ اس وقت ٹیکس کلیکشن ملک میں اتنی زیادہ امپروو نہیں ہے اگر ہم اس کو کمپیئر کریں جی ڈی پی کے حوالے سے، اور اس کو اگر ہم کمپیئر کریں دیگر ممالک کی جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہے اس کے حوالے سے، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں روم بہت زیادہ ہے امپرومنٹ کا۔ اسی لیے بہت زیادہ ایفرٹ کرنی ہوں گی ایف بی آر کو اور گورنمنٹ کو، تاکہ جو ملک میں جو ریونیو کلیکشن ہے ٹیکس کی مد میں اس کو جو ہے بہت زیادہ تیزی سے بڑھایا جا سکے، تاکہ گورنمنٹ کو بھی جو ہے کافی حد تک بریدر مل سکے۔ ورنہ یہی ہوگا کہ گورنمنٹ کو جو اپنی جو فائنینسنگ ہے بجٹ ڈیفیسٹ کی اس کے لیے جو ہے بوروئنگ ہی کرتے رہنا پڑے گی۔
मार्केट्स के हवाले से अगर हम बात करें तो कल डाउ का जो सेशन रहा वो मुस्बत रहा। नैस्डैक में भी हमें मुस्बत जो है एक्टिविटी नज़र आई, तकरीबन 60 पॉइंट के इजाफे के साथ कल जो है डाउ का सेशन इख्तिताम पजीर हुआ। 31,000 का लेवल अब भी मार्केट जो है होल्ड किए हुए है। वहीं नैस्डैक भी जो है 13,000 का जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसको होल्ड किए हुए है। कल का सेशन तकरीबन 36 पॉइंट के इजाफे के साथ नैस्डैक का क्लोज हुआ। एशियन मार्केट्स की अगर हम बात करें, आज एशियन मार्केट्स जो है मुस्बत जोन में ट्रेड होते हुए हमें नज़र आ रही हैं। अगर हम बात करें जापान की मार्केट की, चाइना की मार्केट की, हांगकांग या इंडियन मार्केट की, तो तकरीबन तमाम ही मार्केट्स हमें इस वक्त ग्रीन जोन में ट्रेड होते हुए नज़र आ रही हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की अगर हम बात करें, कल हमें अच्छा एक सेशन नज़र आया, तेज़ी हमें नज़र आई। काफ़ी स्टॉक्स में जो है बायर्स का इंटरेस्ट हमें नज़र आया। वॉल्यूम्स कल ज़बरदस्त जो है उनमें लिफ्ट हमें नज़र आया। अगर हम ऑल शेयर इंडेक्स की बात करें, तकरीबन 80 करोड़ से ज़ायद शेयर्स का कल काम हुआ। वहीं अगर हम बात करें KSE 100 इंडेक्स की, तो KSE 100 इंडेक्स में वॉल्यूम जो रहे ज़बरदस्त इजाफा वॉल्यूम में नज़र आया। तकरीबन 91% से ज़ायद का ग्रोथ हमें कल KSE 100 इंडेक्स की वॉल्यूम्स में नज़र आया। तकरीबन 50 करोड़ से ज़ायद का काम कल KSE 100 इंडेक्स के स्टॉक्स में हुआ। ओवरऑल अगर हम कल के सेशन की बात करें तो कल तकरीबन 316 पॉइंट के इजाफे के साथ 45,922 के लेवल पर कल का जो सेशन है वो अख्ताम पजीर हुआ। ड्यूरिंग द डे मार्केट ने 40,000 का जो लेवल था, जो बैरियर था, जो साइकोलॉजिकल बैरियर था, उसको ड्यूरिंग द डे मार्केट ने अबूर किया। लेकिन फाइनल जो आज थे उसमें हमने देखा कि थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग आई, थोड़ी एडजस्टमेंट आई, जिस वजह से जो क्लोजिंग थी वो स्लाइटली बिलो 46,000 का जो लेवल है उससे रही। लेकिन कल के सेशन से लगता है कि आज मार्केट जो है 40,000 का लेवल अबूर करने में कामयाब हो जाएगी। वॉल्यूम्स भी इस मार्केट की एक्टिविटी को सपोर्ट कर रहे हैं और इकोनॉमिक इशारिये, जैसा हमने अभी बात की कि जो इकोनॉमिक इशारिये हैं मुल्क के, वो भी बहुत ज़्यादा बेहतर हो चुके हैं, बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट उनमें नज़र आ रही है। गवर्नमेंट का जो फोकस है वो भी हमें बाज़ाहिर नज़र आ रहा है कि जो जो एक सस्टेनेबल ग्रोथ है पाकिस्तान में इकोनॉमी की, उसको जो है लाया जा सके, ताकि जो एक अप स्विंग उसके बाद हम देखते हैं कि दोबारा से जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो नेगेटिव या बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाती है। इससे जो है गवर्नमेंट चाहती है कि जो भले कम लेकिन एक सस्टेनेबल ग्रोथ की तरफ जो है मुल्क को लाया जा सके। फ़िलहाल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ अपने फुल स्विंग पे है। LSM के नंबर्स हमने बात की कि बहुत ज़बरदस्त उनमें ग्रोथ हमें नवंबर में नज़र आई, डबल डिजिट ग्रोथ नवंबर के महीने में। इसके अलावा ऑटो व्हीकल्स की सेल्स हो या सीमेंट की कंजम्पशन हो, स्टील की बढ़ती प्राइसेस बाज़ाहिर इंडिकेट कर रही हैं कि मुल्क में जो डिमांड है इस वक्त स्टील की वो भी बहुत ज़्यादा है। यही वजह है कि जो कंपनीज़ है वो भी इजीली जो बढ़ते हुए रॉ मटेरियल की प्राइसेस है उनका जो इम्पेक्ट है उसको कंज्यूमर पे, एंड कंज्यूमर में पास ऑन करने में कामयाब हो रही है। बहुत बेहतर सूरत हाल है ओवरऑल इकोनॉमी की, उसकी रिफ्लेक्शन हमें मार्केट की परफॉर्मेंस में भी नज़र आ रही है। कल जिस तरीके से ज़बरदस्त वॉल्यूम हमें नज़र आए, अब आज देखते हैं कि मार्केट की एक्टिविटी किस तरीके से रहती है। एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि आज मार्केट 40,000 का जो साइकोलॉजिकल बैरियर है उसको अबूर करने में कामयाब हो जाएगी और अच्छे वॉल्यूम्स आज भी हमें मार्केट में नज़र आ सकते हैं। ओवरऑल सेक्टर्स की अगर हम बात करें तो जिस तरीके से इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस बहुत ज़्यादा फर्म नज़र आती हैं इस वक्त, अगर हम बात करें WTI ऑयल की तो वो अराउंड $54 पर बैरल के हिसाब से जो है वो ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। वहीं अगर हम बात करें ब्रेंट की तो वो भी अराउंड $57 पर बैरल पे ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। वैक्सीन के अनाउंसमेंट के बाद हम ऑयल की प्राइसेस में देख रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो है रिकवरी नज़र आ रही है, प्राइसेस जो है वो बढ़ते हुए नज़र आ रही हैं इंटरनेशनली, जिसका इम्पैक्ट जो है ENP सेक्टर पे हमें मुस्बत नज़र आएगा। आज उम्मीद की जा सकती है कि ENP सेक्टर हमें जो है इन्वेस्टर्स के हवाले से रडार में नज़र आएगा। देखते हैं कि आज की मार्केट जो है किस तरीके से रहती है, कौन से सेक्टर्स और कौन से स्टॉक्स जो हैं मार्केट को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, कौन से स्टॉक्स ऐसे होंगे जो टॉप वॉल्यूम लीडर्स में जो है जगह बनाने में कामयाब हो पाते हैं। इसी के साथ चाहूँगा आपसे इजाज़त, इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।